برطانیہ کی شہر سٹاکٹن کے پہلے مسلمان ایشین میئر راجہ محمد جاوید اقبال کے اعزاز میں سابق ممبر اسمبلی اور کشمیر کونسل راجہ مقصود احمد خان نے اپنی رہائش کا بنڈالہ پر دعوت کا اہتمام کیا۔ راجہ مقصود احمد خان نے اس موقع پر کہا کہ راجہ جاوید اقبال زمانے کے قابل فخر سپوت ہیں جنہوں نے برطانیہ کی سیاست میں بڑا نام کمایا، جس کی بہت خوشی ہے۔ میئر آف سٹاکٹن برطانیہ راجہ جاوید اقبال نے راجہ مقصود احمد خان کی حلقہ 6 سمانی میں باوقار سیاست اور خدمات پر خراج تحسین پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ راجہ مقصود احمد خان سمانی کی تعمیر و ترقی میں بھرپور حصہ لیا، جو قابل ستائش ہے۔ اس موقع پر راجہ مقصود احمد خان نے معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کیا۔